السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت حسین علیہ السلام کو شبیر بھی کہتے ہیں اور میر انیس نے وہ شعر بھی, بہت مشہور شعر ہے, شاید آپ میں سے کچھ لوگوں نے سنا بھی ہو, کہ عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں, پانچویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. تو شبیر کا جو لفظ امام حسین کے لیے استعمال ہوتا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ سید الشہداء حضرت سیدنا امام حسین کی ولادت مبارک 5 شعبان المعظم 4 ہجری کو مدینہ طیبہ میں ہوئی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے کان میں اذان دی, منہ میں لعاب دہن ڈالا اور آپ کے لیے دعا فرمائی. پھر ساتویں دن آپ کا نام حسین رکھا اور عقیقہ کیا. حضرت سیدنا امام حسین کی کنیت ابو عبداللہ ہے اور لقب سبط رسول اور ریحان رسول ہے. تو ان تمام چیزوں میں, اگر آپ دیکھیں تمام باتوں میں جو میں نے آپ سے عرض کی, حضرت حسین کا نام شبیر پھر کیسے آیا؟ اچھا, اس ضمن میں حضرت علی کرم اللہ وجہ سے ایک روایت ہمارے سامنے آتی ہے, جو الآداب المفرد میں بھی ہے, کنز العمال میں بھی ہے, تہذیب تاریخ دمشق ابن عساکر کی جو کتاب ہے اس میں بھی ہے, کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ جب سیدنا حسن پیدا ہوئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے, فرمایا میرا بیٹا مجھے دکھاؤ. یہ میں پہلے بھی آپ سے سیرت حسن میں, سیرت حسین میں, سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یہ واقعہ پیش کر چکا ہوں کہ حضور نے ہمیشہ کیا کہا, میرا بیٹا مجھے دکھاؤ. کبھی نہیں کہا میرا نواسا دکھاؤ. حفید کا لفظ نہیں استعمال کیا, عربی میں حفید ہوتا ہے, حفید نہیں کہا, کہا میرا بیٹا مجھے دکھاؤ, ابن. اور پھر کہا کہ تم نے اس کا کیا نام رکھا ہے علی؟ سیدنا علی نے کہا میں نے اس کا نام حرب رکھا ہے. آپ نے فرمایا نہیں, اس کا نام حسن ہے. پھر مولا علی فرماتے ہیں کہ حضرت حسین پیدا ہوئے تو حضور تشریف لائے اور فرمایا کہ میرا بیٹا مجھے دکھاؤ, آپ نے اس کا کیا نام رکھا ہے؟ میں نے عرض کیا حرب رکھا ہے. آپ نے فرمایا نہیں, اس کا نام حسین رکھو. اب یہ حسن اور حسین تاریخ عرب اٹھا کے دیکھ لیں, اسلام سے عرب میں آنے سے قبل یہ جو 500 سال کی تاریخ لکھی ہوئی, اس میں آپ کو یہ نام نہیں ملیں گے. یہ جنت سے دیے گئے خاص نام ہیں, جو عرب ان ناموں سے واقف نہیں تھے, نہ حسن سے نہ حسین سے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو حضور کا فرمان ہے جو الآداب المفرد میں, کنز العمال میں, تہذیب تاریخ دمشق وغیرہ میں آتا ہے, کہ آپ نے فرمایا کہ یہ نام ہارون علیہ السلام کے بیٹوں کے نام پر میں نے رکھے ہیں, شبر اور شبیر. اسی لیے حسنین کریمین کو شبر و شبیر کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے. اچھا, یہ ہارون علیہ السلام کی جو زبان ہے وہ سریانی یا عبرانی جو بھی تھی, لیکن عربی نہیں تھی. تو جو سریانی زبان ہے اس میں شبر اور شبیر عربی زبان میں حسن و حسین کے معنی میں ہے. اب حدیث صلی شریف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان جو حدیث شریف میں آتا ہے کہ حسن اور حسین جنتی ناموں میں سے دو نام ہیں, جو میں نے ابھی آپ سے عرض کیا. تو یہ بھی ایک حدیث ہے, اس لیے میں نے کہا اس کا ریفرنس بھی دے دوں. عرب کے زمانے جاہلیت میں یہ دونوں نام ایگزسٹ نہیں کرتے تھے, اور سوائق المحرقہ کتاب کے صفحہ 118 پر بھی یہ تفصیل آپ کو مل جائے گی. تو بہرحال حسنین کریمین دونوں دنیا میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دو پھول ہیں. اس ضمن میں حضور کی حدیث بھی موجود ہے جو بخاری میں بھی ہے, فتح الباری میں بھی, یا پھر عمدۃ القاری میں, مشکات شریف میں, مسند احمد میں, مختلف کتابوں میں آتی ہے. اسی طرح ایک اور حدیث جو مشکات شریف میں, پھر ترمذی شریف میں, فتح الباری, در منصور وغیرہ میں آتی ہے, وہ حضرت انس سے روایت ہے. فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ اہل بیت میں سے آپ کو سب سے زیادہ پیارا کون ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ حسن اور حسین. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سے فرماتے تھے, میرے پاس بچوں کو لا, پھر انہیں سونگتے اور اپنے ساتھ لپٹاتے تھے. یعنی پھول ہے نا, پھولوں کو سونگا جاتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بہرحال
بات کہاں سے نکلی کہ حضرت حسین کو شبیر کیوں کہتے ہیں؟ تو اس کے پیچھے یہ ریزن ہے، اور حضرت حسن کو شبر کہتے ہیں، تو شبر و شبیر یعنی حسن اور حسین، اور دونوں کو ملا دو تو حسنین کریمین. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.